کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو خوشخبری سنائی ہے جس کے لیے اس کا گھر کافی ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، طوبی لمن ملک لسانہ، خوشخبری ہے اس آدمی کے لیے جو آدمی اپنے زبان پر کنٹرول رکھتا ہو کہ جب بھی بات کرتا ہو خیر کی بات کرتا ہو ورنہ وہ خاموش رہتا ہو۔ ووسعہ بیتہ، خوشخبری ہے اس آدمی کے لیے جس کا گھر اس کے لیے کشادہ ہو، اس کے لیے کافی ہو۔ وبکا علی خطیئتہ، خوشخبری ہے اس آدمی کے لیے جو اپنے گناہوں پر اللہ کے سامنے نادم ہوتا ہو، شرمندہ ہوتا ہو اور روتا ہو۔ یہ حدیث معجم طبرانی کی روایت ہے اور اس حدیث کو علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح الجامع میں حسن درجے کا قرار دیا ہے، آپ صحیح الجامع میں دیکھ سکتے ہیں، حدیث نمبر 3929۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔